ناظرین کرام، ہمارے سیکنڈ لاسٹ سیگمنٹ کا وقت ہوا چاہتا ہے، جس کا نام ہے ذرا سوچئے گا۔ امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ بیٹا، دنیا میں ایمان کے بعد اگر کوئی چیز ڈھونڈنا چاہو تو اچھا دوست ڈھونڈنا، کیونکہ اچھا دوست ایک ایسے درخت کی مانند ہے جو سایہ بھی دے گا اور پھل بھی۔ ذرا سوچئے گا۔